बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। बहरहाल हमारी एक और खबर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वो दुरुस्त साबित हुई। आज इमरान खान साहब को बाकायदा तौर पर एक मुलाकात की इजाज़त मिल गई। ये भी मैं आपको बता दूं, एक नहीं इंशाल्लाह 2 मुलाकातें आज होने जा रही हैं। किस-किस की वो भी मैं आपको तफसील से आगाह करता हूं। लेकिन सर वो बेसिकली डर और खौफ इतना था कि इमरान खान साहब के पैगाम या ट्वीट का, क्योंकि बेसिकली सारा मामला जो हवा बना वो 8 फरवरी का बना हुआ था कि इमरान खान साहब 8 फरवरी से पहले कोई ऐसा हुक्म ना दे दें लॉकडाउन के हवाले से, कोई स्ट्रीट मूवमेंट के हवाले से ऐसा हुक्म ना दे दें, कोई केपीके को बंद करने के हवाले से या गिलगित बल्तिस्तान या सिंध को बंद करने के हवाले से कोई ऐसा हुक्म ना दे दें कि जिसकी बिना पर सुहेल आफरीदी साहब तो वैसे भी डू और डाई वाली पोजीशन पर हर वक्त रहते हैं और इश्क इमरान में मरने वाली बात, जब ये तमाम जुमले एक साथ इकट्ठे हों और आखिरी मुलाकात जो इमरान खान साहब की बहन से हुई थी, तो जिसके बाद इमरान खान साहब की मुलाकातें मुकम्मल तौर पर बंद कर दी, चाहे डॉक्टर से हो, चाहे वकला हजरात से हो, चाहे फैमिली से हो, उसमें कहा था जिंदगी या मौत। उनका ये लफ्ज थे, आजादी या मौत। उन्होंने कहा किसी तौर पर भी सिस्टम के आगे मैं सरेंडर नहीं करूंगा। ये इतने सख्त जुमले थे ना सर, जिसकी बिना पर मैं किसी इतलात की बिना पर कह रहा हूँ कि वो रह गए थे सारे, कहते थे सिस्टम का पित्ता पानी हो गया था। तो वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी सिस्टम ने समझा कि भाई इससे पहले कि 8 फरवरी को कोई एक नया काम शुरू हो जाए, जिसकी इंटेलिजेंस इतलात तो इन सबको थी, ऊपर से सुहेल आफरीदी साहब के जो रिसेप्शंस थी, इधर लाहौर की थी, इधर इस्लामाबाद की थी, इधर केपी के, इधर सिंध की थी, उस तमाम रिसेप्शंस ने एक अच्छा खासा तगड़ा मैसेज कन्वे किया था। और वो जो कल कह रहे थे कि जी सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान साहब से मुलाकात का फैसला मुस्तरद कर दिया, वो मुस्तरद नहीं किया था। मैंने आपको कल भी बताया था कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था मुझे ज़रा हुकूमत का मौक़िफ़ सुनने दें, ये ना हो मैं इधर हुक्म दे दूँ, हुकूमत एक दरख़्वास्त लेके आ जाए कि जनाब इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं हो सकती। तो आज अटॉर्नी जनरल साहब खुद पेश हुए हैं और जब वो पेश हुए हैं, तो फिर सर वो कहते हैं वो सारा कज़िया ही तमाम हो गया। बाकायदा तौर पर सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान साहब के सबसे बेहतरीन वकील और सबसे कहते हैं सबसे प्रोफ़ेशनल वकील सलमान सफदर साहब, उनको इमरान खान साहब से मुलाकात का हुक्म दिया है और कह रहा हूँ सरकारी मेहमान बना के दिया है और किसी किस्म की कोई कंडीशन नहीं है कि 15 मिनट मिलेंगे, 20 मिनट मिलेंगे, तफ़सील से मिलेंगे। और ये वाहिद वकील होंगे इन 3 सालों में जो इनको बैरक तक जाने की इजाज़त होगी। ये इमरान खान साहब का मुकम्मल तौर पर इमरान खान साहब से उनकी कंडीशन का पूछेंगे, इमरान खान साहब से उनकी सेहत का पूछेंगे, इमरान खान साहब से किए गए कॉन्डक्ट के हवाले से पूछेंगे, इमरान खान साहब में के जेल की सहूलियात का पूछेंगे, इमरान खान साहब को जो मेंटली टॉर्चर वाली चीज़ें थी वो पूछेंगे। इसके अलावा इमरान खान से बहुत सी चीज़ें आज सामने आ जा रही हैं और उन्हें रिटन रिपोर्ट देनी है 24 घंटे के अंदर। सलमान सफदर साहब ने रिटन रिपोर्ट जमा करानी है चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब के पास। उन्हें मुलाकात का हुक्म दिया जी और केस में अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान जो पेश हुए थे, यानी रियासत का सबसे बड़ा रिप्रेजेंटेटिव होता है जी अटॉर्नी जनरल सुप्रीम कोर्ट में, और उनका 24 अगस्त 2023 के हुक्मनामे के तहत जो रिपोर्ट जमा कराई गई, उस वक्त इमरान खान अटक जेल में थे। यह मुनासिब है कि इमरान खान की लिविंग कंडीशन के बारे में रिपोर्ट मंगवाई जाए, सुप्रीम कोर्ट ने कहा। सलमान सफदर बतौर फ्रेंड ऑफ द कोर्ट, यानी सुप्रीम कोर्ट के दोस्त की हैसियत से अडयाला जेल जाएंगे। सलमान सफदर को इमरान खान की जेल बैरक तक रसाई दी जाए ताकि वो तहरीरी जवाब दाखिल कर सकें और कल तक तहरीरी रिपोर्ट फ्रेंड ऑफ द कोर्ट सलमान सफदर जमा कराएंगे और केस की समाअत परसों तक मुलतवी कर दी गई है। समाअत के इख्तिताम पर जो इमरान खान साहब के वकील हैं लतीफ़ खोसा साहब, जो MNA भी हैं, उन्होंने रोस्टरम पर आया, उन्होंने दरख्वास्त की कि सर मुझे भी मुलाकात की इजाज़त दे दी जाए। सुप्रीम कोर्ट ने उनको मुलाकात की इजाज़त नहीं दी है और आज ही सलमान सफदर साहब को बाकायदा तौर पर कहा है कि वो अडयाला जेल जाएं। तो इसका मतलब है सलमान सफदर साहब सेहत की सहूलियात और दीगर सहूलियात के हवाले से इमरान खान साहब की जो लिविंग कंडीशन है, किन हालात में इमरान खान साहब इस वक्त रह रहे हैं, उसके हवाले से अदालती मुआविन मुकर्रर कर दिए गए और आज ठीक 2 बजे, और इसका इजहार उन्होंने खुद भी किया, बाहर आके बहुत खुश थे सलमान सफदर साहब, बहुत ज़्यादा खुश थे, क्योंकि सर 2.5 साल में मैं कह रहा हूँ पहली बार अदालती हुक्म आया जिसमें इमरान खान साहब के सेल तक उनके वकीलों को रिसाई हासिल है। और अदालत ने हुक्म दिया अटॉर्नी जनरल साहब को, कहा है कि निहायत अटॉर्नी जनरल साहब इज्जत और वकार के साथ बैरिस्टर सलमान सफदर की इमरान खान साहब से जेल में मुलाकात करवाई जाए और सलमान सफदर साहब अगर आपको कहीं भी प्रॉब्लम हो आप उसी वक्त मेरे पास आ जाए। ये सुप्रीम कोर्ट ने आज हुक्म दिया है। मैंने बोला बेसिक कदगन वो थी तो सारा बस सारे का सारा सिस्टम ही मूव कर गया। अब 8 फरवरी के बाद इमरान खान साहब को रखने की, ये इमरान खान साहब मुलाकात ना करवाने की कोई वजह बनती नहीं है। जब बनती नहीं है तो उसके बाद आप क्या कर सकते हैं।
تو بہرحال آج خود سلمان صفدر صاحب بھی آئے، انہوں نے کہا آج ٹھیک 2 بجے عمران خان سے ملاقات کا وقت میرا مقرر ہو چکا ہے، اور عمران خان کے سیل کا دورہ ہو پاتا ہے یا نہیں یہ دیکھنا ہوگا، میرے اوپر عدالت نے اعتماد کا اظہار کیا، میں عمران خان صاحب کی لیونگ کنڈیشن سے متعلق عدالت کو آگاہ کروں گا۔ تو سر میں نے بتایا کہ وہ 8 فروری والی جو کوشچن مارک ہے وہ اب ختم ہو چکا، اب دیکھتے ہیں عمران خان صاحب کی آج اس حوالے سے کیا ہے۔ امید کبھی امید ہے کہ عمران خان صاحب کی آج بہنوں سے اور دیگر وکلا سے ملاقات کا بھی دن ہے۔ میں دیگر وکلا کا تو نہیں کہتا، کیونکہ میری خبر کے مطابق اس ہفتے عمران خان صاحب کی 3 ملاقاتیں ہیں، ایک تو سہیل آفریدی صاحب سے متعلق جمعرات کو، اور دوسرا شاید عمران خان صاحب کی بہنوں سے بھی ملاقات ہو جائے، بہت امید کی جا رہی ہے، کیونکہ اس کا تعلق عدالتی حکم نامے تو اس کے حوالے سے پہلے سے آئے ہوئے ہے سامنے۔ بہرحال علیمہ خان صاحبہ، پی ٹی آئی کی دیگر قیادت، یہ سب کے سب سپریم کورٹ میں موجود تھی اور آج بہت زیادہ خوش تھے، بہت زیادہ خوش تھے۔ مطالبات اس دوران ہیں کہ جی عمران خان صاحب کی دیگر فیملی کو بھی ملاقات کری جائے اور باقاعدہ سپریم کورٹ حکم دے اس حوالے سے، ان کی بہنوں کا ملاقات کا حکم نامہ جاری کرایا جائے، کیونکہ فیملی کا قانونی اور آئینی حق ہے کہ سب سے پہلے اپنے بھائی کی صحت سے متعلق جانا جائے۔ لیکن بہرحال لیٹ سی کہ اب کیا ہوتا ہے۔ میرے پاس اطلاع ہے کہ جی ان کی ملاقات آج ایکسپیکٹڈ ہے، عمران خان صاحب کی بہنوں کی بھی۔ بہرحال سلمان صفدر دا مین پرسن، ان سے زیادہ بہتر کون بتا سکے گا۔ عمران خان صاحب کی جگہ نا سب سے ٹیسٹڈ اور ٹرسٹڈ وکیل بھی ہے، اور عدالت نے ان کے اوپر ایز اے اپنا معاون ان کو رکھا، تو پھر ڈیفینیٹلی اٹ میٹرز۔ اچھا آگے آج کچھ اور چیزیں بھی ہوئی نا سر، میں کہہ رہا ہوں 8 فروری کا دن تھی، کراچی سندھ ہائی کورٹ سے بھی بڑی زبردست خبر آئی ہے، اور آپ کو پتا سندھ ہائی کورٹ میں بھی اسی چیز کو لے کے ایک اچھا خاصا میٹر ہے کہ وہاں تقریباً 180 کے قریب 8 فروری سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا گیا، 3 ایم پی او کے تحت ان کو بند کیا گیا تھا۔ ان کے حوالے سے بھی سندھ ہائی کورٹ کے آئینی بینچ نے آج فیصلہ دیا ہے۔ سندھ حکومت کو حکم دی کہ 3 ایم پی او کے تحت نظر بندی کے خلاف درخواستوں کی سماعت پر انہیں کا نوٹیفیکیشن فوراً واپس لیں۔ نوٹیفیکیشن واپس نہ لیا گیا تو عدالت افسران کے خلاف حکم نامہ جاری کرے گی، اور تحریر جواب جمع کرانے کے لیے 1 ہفتے کی مہلت بھی دی جائے کہ آپ نے نوٹیفیکیشن جاری کیوں کیا ہے، کیونکہ 187 سے زائد فیملیز متاثر ہوئی ہیں اس سلسلے میں، اور نقص امن کا جو الزام لگا رہے ہیں اس کے تحت کارکنان کو جب نے بند کیا اس کا تفصیلی فیصلہ جاری کریں۔ نوٹیفیکیشن غیر قانونی ہے اور اس کو فوراً سے پہلے واپس لے۔ تو سر وہ کہتے ہیں نا وہ جنگل کا جنگل سارا ہرا ہو گیا، تو یہ بیسکلی معاملہ 8 فروری کا تھا۔ ادھر یہ خبر آپ کو سپریم کورٹ سے آ رہی ہے تو بھی سن لیں، ادھر یہ خبر آپ کو اسلام آباد ادھر سے آ رہی ہے، سندھ ہائی کورٹ کی طرف سے آ رہی ہے وہ بھی سن لیں، اور ابھی اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی جو مسلسل سن بٹا سناٹا ادھر موجود ہے وہ بھی خبریں سامنے آنی۔ تو یہ چیزیں میں نے بولا یہ ساری کی ساری چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ بہت زیادہ انٹر لنکڈ ہیں۔ باقی 26 27 عدلیہ، سپریم کورٹ، آئینی عدالت، یہ سب کیا ہے یہ مجھے اور آپ کو اس کا بہت اچھے سے اندازہ ہے۔ ادھر ایک اور خبر رات کو آپ کو پتا ہے، غصے میں ہی صحیح، جو میں نے کہا تھا جنید اکبر صاحب انہوں نے استعفیٰ دینے کا اعلان کر دیا تھا، انہوں نے کہا میں کسی پارلیمانی پارٹی میں نہیں بیٹھتا، میں کسی پارلیمنٹ مجھے آزاد بینچز میں بٹھا دیں، کیونکہ میری بات ہی نہیں کروائی جاتی، میری کسی قسم کی، میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ مجھے جو اسمبلی کے فلور ہے اس پہ مجھے گفتگو کرنی ہے، یہ لوگ اس دلیری سے سوال نہیں کر سکتے جس دلیری سے سوال میں نے کرنے۔ سر اس کی دوسری وٹنس بھی آ گئی، دوسری وٹنس ہے شاہد خٹک صاحب، وہ کہتے ہیں بالکل ایسا ہی ہے، چیف ویپ ہیں بیسک عامر ڈوگر صاحب، ان کی ذمہ داری ہے، انہوں نے کہا بار بار ایک ہی ملاقات، ایک ہی گفتگو، ایک ہی چند افراد، ہم نے اپنی بات کرنی ہے نا۔ تو شاہد خٹک صاحب نے بھی جنید اکبر کی باسکٹ میں اپنا وزن ڈالا ہے۔ شاہد خٹک صاحب کہتے ہیں مجھے خود بجٹ کے بعد تقریر کا موقع نہیں ملا، اور پہلی لائن میں موجود لیڈرز اب تک تقریریں کر رہے ہیں۔ پچھلے ہفتے میں نے بھی بیرسٹر گور کو کہا میری اجازت کے بغیر کوئی بھی اسپیکر کو نام نہیں دے گا، لیکن اب تک میرا نوٹیفیکیشن ہی نہیں ہوا اور روکا ہوا ہے، تو اس کے لیے نام چیف وہپ ہی دیتا ہے، میں نے کوئی لسٹ نہیں دی اب تک، باقی میری تقریر ہمیشہ سے سنسر ہی ہوتی ہے اور مجھے کسی نے بھی کسی موضوع پر بات کرنے سے نہیں روکا، لیکن مائک نہیں ملتا۔ آج میں نے عامر ڈوگر کو ایوان کے اندر بولا اب تک میری کرسی پر تبدیلی نہیں ہوئی، نہ ہی کوئی اسپیکر کے پاس گیا ہوں، اب مجھے خود ہی جانا ہوگا۔ عامر ڈوگر سید شاہ احمد اسپیکر کے پاس گئے، انہوں نے نوٹیفیکیشن کا وعدہ کیا، اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ جو اسمبلی میں ایک دفعہ اسپیکر کے چیمبر گیا ہو، اس دن جب ایم این ایس کو اسمبلی سے اغوا کیا گیا تھا سر، اس وقت گیا ہوں، میں بھی تقریر کرنا چاہتا ہوں، میں بھی بات کرنا چاہتا ہوں، مجھے بات کرنے نہیں دیا جا رہا۔ تو پارلیمانی اس حوالے سے جو لیڈرز ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، ان کو اب یہ سوچنا ہوگا، یہ ود ان پارٹی یہ کور لوگ ہیں جس پہ 100% عمران خان صاحب اعتبار کرتے ہیں، اور ان کی یہ ملاقات نہ ہونا یہ بذات خود ان کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے۔ یہ آوازیں بلند ہو رہی ہیں، بلکہ بلند نہیں بلکہ تگڑی ہوتی جا رہی ہیں۔ ادھر ایف آئی اے نے اطلاعات کے مطابق عمران خان صاحب کے خلاف نا وہ فارن فنڈنگ کیس کا جو چلان ہے وہ مکمل کر لیا، اور ایف آئی اے پروسیکیوٹر جو ہے واسف ملک، انہیں بینکنگ کی خصوصی عدالت کو بتایا کہ چلان مکمل ہو گیا، 1 2 دن میں عدالت میں ہم جمع کروا دیں گے۔ لیٹس سی، آج پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے اچھی خبر کا دن ہے، اور دیکھیں
یہ خبر کتنی دیر میں سامنے آتی ہے، 2 بجے کے بعد آن ورڈ آئے گی. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.